ಮಾಡನಿಗೆ ಯಾರು ಬಿ ಅಣ್ಣನ್ ದೇವ್ನ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
ببركات من الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وكفينا ونبينا ومولانا محمد المبارك وسلم صلاه وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله مبطل الايمان الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا
مرشد کامل خدا جی نعمت ہے مرید کامل خدا جی نعمت ہے
باغ باغيچا دنيا جو جيڪي به سهولت الله سائين اسان کي عطا ڪيون اهي سڀ نعمت هئي پر الله وري قرآن ۾ فرمائي ٿو ان تو نعمت الله لا توسوا جيڪڏهن الله جي نعمتون گڻڻ ٿيندو ته ڪڏهن شمار نه ڪري سگهندو توهان جو گڻڻ ڦٽي ويندو مگر خدا جي نعمت نه ڦٽندي سبحان الله سبحان الله چئو سبحان الله حديث ۾ اچي ٿو حديث ۾ اچي ٿو ته جيڪو ماڻهو هڪ دفعو سبحان الله چئي ٿو الله سائين ان کي تا جنت جي اندر هڪڙو وڻ لڳائي ٿو سبحان الله جي توهان چاهيو ٿا ته توهان جي نالي جو جنت جي اندر وڻ لڳي ٿو مهرباني ڪري زور سان چئو سبحان الله اج اسیں جے نعمت جو ذکر کر رہے ہیں اچھا ہم تقریر کا مسئلہ تو نہیں مختصر گھنی کون کر تو چوتا ہوں چار تو چاہیا پر تھوڑا اجا کوشش کر دستا ہوں پاجے پان کے تھوڑو بچت میں رکھا دی جی اگتے کے بیا بھی پروگرام جی سنگت بارو میں لگا رہ سکے کیو تا سلسلہ شروع تھیو ہے یاری شریف جو تو جو اگتے بند ہو کے مریدن میں بند ہو اج اسیں جے نعمت جو ذکر کر رہے ہیں ان نعمت جو نامی نامی اسم کرامی آسمان ولایت کے شمس و قمر مرشد فرشت و جن و بشر شجر و حجر و بحر و بر قطب الاقطاب شہنشاہ بغداد سید السادات شیخ المشائخ تاج العارفین رہبر اکابر دین وارث کتاب اللہ نائب رسول اللہ باز الاشعر پیران پیر دستگیر روشن ضمیر محبوب سبحانی قطب ربانی شہباز لامکانی قندیل نورانی سیدنا و مرشدنا ابو محمد عبدالقادر جیلانی رضی اللہ ادا ایو تو منجے مرشد کریم یا ماجے مرشد کریم سبنی پیرن دے پیر جو نالو ابو محمد عبدالقادر جیلانی ਅਹੀਂ ਦਸਤੂਰੀ ਯਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਮਹਿਫਿਲ ਆਏ ਯਾਨੀ ਹਰ ਸਾਲ ਜਦੇ ਕਾ ਸਾਡਾ ਵੱਡਾ ਬਗਦਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਕਾ ਅਸਾਂ ਜੋ ਪੁਰਾਣਾ ਗੋਟ ਸਾਂਗਰੋ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਆ ਬੁਦਾਉਂਦੋ ਅਸੀਂ ਸੰਦਵਾਇਓ ਸਾਂਗਰੇ ਵਾਲਾ ਪੀਰ ਅਸਾਂ ਜੋ ਸਾਂਗਰੋ ਗੋਟ ਤਾਂ ਕਾ ਤਕਰੀਬਨ 3 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੋਂ ਆ ਜਾਂਦੇ ਅਸਾਂ ਦੇ ਵਜਨ ਕੇ ਤਕਰੀਬਨ 500 ਸਾਲ ਤੋਂ ਰਹਿੰਦਾ ਜਾ ਵਾ 500 ਸਾਲ ਕਾ ਉਤੇ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਹੰਦੀ ਹੋਈ ਐ ਸੌ ਸਾਲ ਕਾ ਸੀ ਹਿੰਦ ਮਕਾਮ ਵਾਲੇ ਗੋਟ ਕਾ ਆਇਆ ਜੋ ਦਰਗਾਹ ਪੀ ਦੁਰਮਾ ਚਾ ਜਲਾਨੀ ਅਸਾਂ ਜੋ ਕਬਰਸਤਾਨ ਪੀਰਨ ਜੋ ਇਹ ਹੈ ਐ ਅਸਾਂ ਜੇ ਹੁਣ ਜੋ ਕਬਰਸਤਾਨ ਕੇ ਵੇਜੋ ਵਾਲੀ ਵੇਜ ਤੇ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਐ ਪਾਜੇ ਆਖਰੀ ਵੀ ਜੋ ਕੋ ਆਰਾਮ ਕਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਾਮ ਮੇਂ ਐੜੋ ਹੁਕਮ ਕਰੇ ਜੋ ਅੱਛਾ ਕਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਜਰ ਦੇ ਦੇਖੇ 500 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਜੇ 100 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਜੇ 600 سال نے یاری کے کیا ائی یاری کے اسا وٹ 600 سال کا مگر یاری کے تقریبا 1200 1300 سال کا ہر مسلمان مومن ہندو ہو جائے یا مسلمان ہو جائے یاری بلائی تو اچے پیو یاری تھیندی ہے جے بھائی یاری نے روکن والا بکواس کدا کدا دھوکی دی کے تھکی پیا پر یاری کرن والا نہ تھکا ہے نہ تھکندا نہ کدی پچھالا کرتا کوئی تمام کے یا قبر جو کپے تے یار شریف جو نگر جے کو ائے ادا یہ چاول سب کو گھر کھائے تھے یہ گوشت سب کو گھر کھائے تھے یہ میٹھا چاول سب کو گھر کھائے تھے پر جے چاول جو لالو یار شریف جو نگر پے جی وجے اللہ تعالی نے میں بڑی برکت رکھی ہے سبحان اللہ اے اللہ دی قران میں چے تو یا ای الذین آمنو قلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا اے ایمان والوں ابھی ہلال شے کھاؤ اے خدا جو شکر کرو ادا یاری تا وجی کیڑی شے ہلال کافی مان کنا ہے بکم جا مٹھ خدا دے در تے کھڑے جے کہ یاری دی مخالفت کردا نبی سائیں دی اس دی مخالفت کردا امام حسین علیہ السلام دے نیاز دی مخالفت کردا پر او بدبختی بد مجھے دیا دعا نے نواب دیا گیا اللہ تعالی انہاں دے دل میں بیمار ہو جائے یا اللہ ان کے بھی نگر نصیب کر آمین اور سب کا نصیب کر آؤ جلا نے یہ مریدن کے کئی گا گا جو یا تجیئے سبنی نبی کے امتن میں جا اسان دے آقا نامدار مدنی تاجدار
حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جن دی امت جکائے سبری امتن میں افضل بتائے تے سبری پیری دی جماعت جو شان اللہ تے کہوا مگر مجھے دستگیر دے شان سبری کا بلند ہے بالا سبحان اللہ سبحان اللہ ہوا چیلا دی جماعت وارا این سمجھو جو تواں جو دھڑی ڈوڑی کونے الحمدللہ مجھے عبدالقادر جیلانی فرمایا ہے مریدی لا تخف واشن فائنی عظوم القاتل عند القتالی مجھا مرید تو دنیا کا نہ گھبرا دشمن کا نہ گھبرا نہ دشمن کے قتل کر رہا ہو اب عبدالقادر جیلانی بیٹھے ہمیں نڈر کا کون ہے یہ مجھے تصویر سونے بادشاہ جو نالو ہی جو آئے جنہے وہ ولی ہے کہ جس میں جو آئے پار فرمائے ہوئے کہ مجھے قدم کل ولی ہے سبحان اللہ جن کے قدم پہ غوث پاک جو قدم آئے ہوئے میں درد آ رہا ہے وہ بھی مجھے دستگیر بادشاہ جا فقیر ہے وہ بھی سلسلہ انہوں نے جاب سے کہہ رہے سے اسلام دین علاقہ کر رہا ہے سبحان اللہ مکے تمام دعا جو جماعت کرو نبی کی دلی خواہش پائے تاو درگاہ پیر مرحوم شاہ جی جیلانی یہ سب نے پیر اساتذہ مرحوم پیر فضل علی شاہ بھا رحمۃ اللہ علیہ پیر نور الدین شاہ مجھے بھائی کے رحمۃ اللہ علیہ اہل عطا سے شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایا سا بھاؤ اے سب نے جے کے پیر گل محمد شاہ حسن شاہ جو اولاد ہوں مجھے دلی خواہش ہے تاو وے ایا مرید گدی رن پیر کے ہے کریو پان میں چھایو پان میں تھا سبحان اللہ تم یقین کرو او پنجے رب کی حاضر حاضر جانی دی یاری دی میں پھر میں اگار کریا تو تے مجھے خدا جو قسم کی دلی خواہش ہے درگاہ پیر نور الدین شاہ جیلانی یا پیر ہکڑی جگہ تے وے یاری منائیں ہکڑی جگہ تے وے جماعت ہکڑی جگہ تے وے مریدن سان تو فاطمہ اللہ تعالی ہن دے ویڑے تے بوسائے ہن دے ویڑے تے بوسائے اسی غیر کو نہیں مسی ہکڑے نادے دی تنت ہے ہکڑے نادے جو لا لے اسا نے کو بخاریو کو اسا نے کچھ منافق مار پیڑا آئے نے جن اسا کے ویڑا رکھے وا پیرن کے ہاڑا اسا کے جگر مانو منافق کے ویڑا ہی جا اے تمی جماعت تے کھاپو چلا دا دا وڈو نقصان کر دا جگر جماعت دے ارض کلس تے انشاءاللہ بھگوانی کندھ سامنے مجھے ساتھ دے دو مجھے کوشش ہوتی مجھے کوشش ہوتی تے پیرن کے ایکڑے تھا میں کھڑائے تے کا پوسی گدی اوا جمال دی خدمت کریو سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں سمجھا دا تے تمام دے دل دی یہی گل ہے بابا بولے اچھا دستگیر دے مرید کرامت وارو ہے کہ گھٹ نہ ہے اللہ کے حافظ حضرت یہ گل کریا تو جکر تما مرید مصلو وچائے نماز پڑھی اے اللہ دے حضور دعا کری تے یا اللہ سان دے مرشد کے پاڑ میں بھا کر تاں رب کے حق نہ دا جان چاہو اسی بھا کے سبحان اللہ اساں جو دادو حضور شاہ رحمتہ اللہ علیہ جن جا تمی سب مرید اساں دے خاندان میں تقریبا ڈنڈ پیرن دی پیری مریدی ہے پیر آدم شاہ رحمتہ اللہ علیہ پیر دادم شاہ رحمتہ اللہ علیہ اے اساں دا دادا پیر ہندل شاہ تے پیر محمد شاہ رحمتہ اللہ علیہ تے پیر واجد دی جماعت دے ہندوستان پاکستان میں تمام قصیر کا دادا رہے سبحان اللہ اور بین دادا مجا کو رہے ہو اساں جو ہکڑے دادا ہے اے جے کے مجھے دا پیر ہوتے شریف جاوا یا دے پاسا جا پیر ایک ارسا جا کھانتا ہے سبری دی آخری آرام کا ہی قبرستان ہے الحمدللہ وہ پیر اج گد آرام فرمان درگاہ دے اندر اے انہاں دی جماعت دے وچ وچ انہاں نے نہ مت دی کیڑی خوش خوشی گل ہوندی کہ اسا دے پیرن دی جماعت کو پڑھ دیکھ سبحان اللہ سبحان اللہ شرط لکھو بنجو وقت نماز پڑھو
سبحان الله سبحان الله سبحان الله پنج وقت نماز پڑھو قرآن شریف دی تلاوت کرو پاجے عورتن کے پاجے بارن کے پاجے پار کے جو قرآن شریف جا قاری بنایو اے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام جن دی ذات با برکات ہے کثرت سے درود جی پڑھدا وے سبحان اللہ ذکر عالیہ قاضیہ جو ہے انت الحادی انت الحق ليس الحادی الا هو یہ ذکر کا دیا ہے جو چار تسبیح لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ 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 یہ ذکر تو پڑھو نماز پڑھو او تم کے زمانہ جو جا تم ہی جنت سے حق کر رہے ہو جنت کر رہے ہو یہ جنت نعرہ مجاہدوں کے بانوں کے تاڑی دار دسائی آواز ضلع کی جماعت مولانا نواز ہوتا پڑھ سبحان اللہ ایسا ہی آواز ضلع کی جماعت مولانا مدرسے میں اولاد ہوتا پڑھائے اے نیاڑن کے کو کا پڑھائے اے نیاڑن کے حق نہ تھا یعنی نیاڑن جو ملکیت میں جو حصہ رکھے ہوا ہے اللہ رسول وہ نیاڑن کے نتا جائے پنجے گھر والے میں نتا جائے مجاہدہ کوشش کر ان سرسی میں جیسی سا ہے اول آؤں پیر کے چند سے پانچ حق ادا کرو جے کے بھی پیر ہیں وہ حق ادا کرو جے جو حق ہے انہیں بھی حق دیو دیکھا پہ جماعت والے کے چند سے خدا دے واسطے پانچ جاڑی کی حق کا محروم نہ رکھو پانچ عورت کی حق کا محروم نہ رکھو جو تو اللہ کی امانت ہے اللہ نے رسول فرمایا کہ جن کے گھر نیاڑی نے میں بھی اللہ سے ان کے لیے جنت کا دروازہ کھولا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ جڑا کو روٹی پیندا جن اما خاتون نے جنت بی بی پاک کا فرمایا زہرا سب کے صلی اللہ علیہ وسلم سلام اللہ علیہ وسلم دیوی تاکا کریم پاڑوتی بھی ان کے استقبال کا سبحان اللہ نقد کان نمون پی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسنا رسول کی زندگی اساں دے اس وے اساں جے اساں دے رسول پنے جان دا اوتے دی جو دا واقعہ پاس تو دے تواں دی نیاڑی دے تواں دی گھر تے کھٹھے وچ لیو پکھے وچ لیو تو ان دے استقبال اوتے دی ادا کرو تے ان دے لچے دے ادا کرو اور تو اللہ دی مہربانی علامہ اقبال نے کہو پنج اکڑے کتاب کی جے کہ آو مسلمان ہو جا ہاں ائی قران شریف پڑھا ہاں تو آو یہ جماعت قران شریف شاید میں عورت جو لکھے لگا تاج کرے کہ انہوں میں اور قوم لا اتنی تاکید آئی ہے ان کے حق کے بارے میں اتنی تاکید آئی ہے جو سورہ نساء میں مسلم تمام عورتوں کی حق کی خبر بجی ہوئی ہے اے تمام کے پانچ ذمہ دار کی خبر بجی ہوئی ہے تمام جو پت کرے آیا ہو دسو مانو چاندا تے پیرن دے چھا ہے ادا پیرن دے قران دی تلاوت ہے سبحان اللہ نات رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیرن دے من کا بدا ہے پیرن دے سکون کر رہا ہے پیرن دے الحمدللہ آواز دے رہا ہے تو یقین کرو یا کرو نہ کو اپ ماں کا یقین کرانا چاہیے مجھے کا راہ خالی نہ گزرتی ہے جو اپ کو سب کی مومن کا کر جنا کی جماعت میں موجود ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ہر نماز کا پوئے الحمدللہ پاک جو نماز پڑھ تو آیا ہر نماز کا پوئے جیلا دی جماعت والا دی دی ہمارے ماں کا جیلا دی جماعت والا خصوصی دعا کر تو آیا سبحان اللہ اساں جو جگہ دنیا میں کو شرم آیا ہے کہ عبد القادر جیلانی رضی اللہ جی دی کا جماعت میں کیا نا اساں جو شرم آیا ہے سبحان اللہ اساں دی درگاہ دے اگے سیاسی مانو گوڈا دی پھوڑی نال کتے تک مائی دا
بابا الله بابا فاتح فلي فلان فاتح فاتح جيرانا فانا ورب وحده لا شريك له انہیں رب جو لگو شریک آئے لگو شانی آئے جے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام جن جا پاک امت ہے انہیں محبوب کریم علیہ السلام جے لائے کے نبی دی دعا کریو تا اللہ سی اسا کے محبوب دی امت دی بلا سبحان نبی نبی دی دعا کریو نبی صاحب اعلی محمد پر خدا کا ذات کا برکت سب نے کہا سبحان اللہ ورفعنا لك ذکر قران میں آتا ہے حبیب تو جے لائے تو جے ذکر کے وہ بلند کر سکتے سبحان اللہ جے جے ذکر اللہ سے قران میں بلند کر سکتے جو ہے وہ پانچ سونا رسول ہے جن کے پاس کلمہ پڑھوا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ پانچ رسول ہے رب اللہ کی ذات کا برکت کا مالک ہے خالق ہے سن سن رسول پاک جو نبی ہے اللہ جو رسول اللہ نبی ہے پیار محبوب سبحان عبدالقادر جیلانی پاک مرشد ہے مکے بلا مارو جلدار تانی پیٹے پٹ جلدار تانی پیٹے پٹ ریشم بابا تو جیلانی دے مائی مارا تو ریشم ہے تمہاں کے لئے خبر پہ جو جیتے تمہاں نے اللہ کٹرو راز کیا ہے آپ جوانا تمہاں مصدر دے مطلب کھڑتا ہی کو سجی زندگی مصدر دے سبحان اللہ سبحان اللہ تمہاں جو شان تمہاں جو مان تمہاں جو مطلب تمہاں جی عزت تمہاں جی آپ کو تمہاں جی توقی اللہ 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 بدا جائے لیا تمہاں یہ کنے بنا سوچ جو دام غریب ہے کودر رہا تو یا مسکین ہے یا مدنی کے بنا لائے تو یہ تو آئے خدا نے طرف ان اللہ یجد من یشاء بغیر حساب اللہ جڑے چاہیں تو بے حساب روزی تما کا کرو اے روزی دی برکت لائے تما کے اج محفل میں کوئی وظیفہ تو چھا سبحان اللہ اج یاد رکھ جو سات کا پوری زندگی رہی موجی آواز تے پانے اسٹیج تے ملدا سا اے پانی دولت کے آج میں جو ہے جوانی جگہ دولت آئے ہم جو کو نسکو تو مگر سکتا وہ تو بھی کرے وہ ابھی بارے میں نے پانی دولت جو اندازہ لگائی ہے سبحان اللہ
جدے تو باہر کا گھر بنتا سمجھو تھا باہر کا گھر بنتا تے گھر دی تھوڑو ہتھ میں باہر جو تو آیت الکرسی شروع کر دے چا کہ جدا آیت الکرسی پڑھتا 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 گھر میں داخل تھی گھر میں داخل تھی کہ السلام علیکم ایو النبی السلام علیکم نبی سائیں نے سلام ورائے اے کو ایک دفعہ قول ولا شریف پڑھو یا ابھی عادت کرے چلو نی میں 10 دفعہ کر وجو 5 دفعہ وجو 100 دفعہ وجو یا عادت کرے چلو جے کرے اواں جو رزق کٹھو اواں کے دولت نہ ملی پیر تاج سے چاہے سسی کے چوک تے اڑا چجو اے جو تھائی جو سبحان اللہ جی گھر بھی دے بھی تے آیت الکرسی پڑھتا وجو گھر میں داخل تھی نبی کے سلام ورایو اے پوئے قول ولا شریف پڑھو یا عادت کرے چلو تواں جی روزی کدے گھٹ نہیں کو تواں کا اللہ سان اترو کو کتا کدو جو آو سمجھا تو تواں دے گھر میں اترو تھا کو جو کپڑو کو جو جولی کو دی جے میں علی اور کی سکو اترو اللہ سے اپنا رزق کو شان سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ شرطی ہوئے تو پان میں وقت بدھی رکھو پان میں بھائی چار رکھو پانچے سفر میں اتلاس پیدا کرو اساں جو ملک پاکستان آئے اول اول ارسی اسلام اللہ دعا گوئی انہیں کا پاسی پانچے ملک پاکستان اللہ دعا گوئی ایسا جو پاکستان جو دیکھے کی فورس ہیں یہ فورس ہیں جو تھا آرمی آئے رینجرز آئے ایف سی آئے پولیس آئے کہ جے کے بھی سائیو فورس ہیں ان اللہ دعا کرتا کرتا اللہ سائی انہوں کے دین اسلام چلنے توفیق دے آئے وہ خدمت کن پہ آئے خدمت کن دار ہیں الحمد للہ وہ پارٹن پہ بھی اے پنجا بچہ پڑے کے لئے سائی حفاظت کن پہ آئے اسی کے آرام سے ہوتا پہ آئے پولیس آئے سائی رات دی روڈن کے حلے دی مان کی خدمت کرے دی رینجر سے آئے جے کے فورس سرکاری ہے وہ سائی خدمت کن پہ آئے چلن انہوں کے حق میں کیا دعا کرو آمین وہ آپ سو الحمدللہ سبحان الحمدللہ وہ یہ سمجھو کہ تمہیں بڑے بھلائی کے درجے تے پر شرط یہ ہے کہ معاف عرض کرو کہ خدا دے واسطے نماز پڑھو قران دی تلاوت کرو پنج وقت نماز پڑھو ائی با وضو رہنا ائی کوڑ ہاں پاس کرو جو تو کوڑے کے سزا اللہ سے یہ والی نہیں ہے جے کا شیطان کے لیے شیطان تے بڑا سی لعنت ودی ہے اے کوڑا اللہ بابا سے قران میں کہتا ہے لعنت اللہ علی القاسف کوڑے دے مطابق اللہ کی لعنت ہے ہر ایک کو کوڑ گالا ہے تو ہے کہ خدا کی لعنت پے تو بابا پاؤ نے کہ اسی کا کہتا ہے مہربانی کرے کوڑ کا بچو حرام سے بچو ہلال کا بلدار کا روکی کا ہلال کا
جو تے ہلال کھان والے جو خون پاک ہوندا ان جو پگل پاک ہوندا ہلال کھان والے لایا تا سنگے لایا ہزار لکھ تے دا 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 بخش جا کھولے تو رزق دی خوشی تے کھولے سبحان اللہ اب اپنی واج سمجھو بیا پریا اوریا پریا سمجھو تا یار شریف بچے تے پنج مہمانوں کو کوئی نہیں کر سکو اسی بچے جماعت اپ تے دیدار کریو ہوا ساں تے دیدار کر سبحان اللہ تو الحمدللہ اللہ دی مہربانی سان ہی سلسلہ تا قیامت قائم دائم رہندو بند کون کیتو اے ہم کے یقین ہے تم سب پاجے گھر میں جاری کر رہے ہو اساں دی وعدہ ماشاءاللہ اللہ سبحانہ اساں جی مو جی واردا واردا لازم کے جنت نصیب کرے سب جو امین امین یاری دی رات تھی بھی جے کو کھیر دتو اللہ دے نال دے برائے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے یاری دی رات جے کو کچھ پوجے دو یہ نہ تو ہرو ہرو کچھ پڑو تمام یاری دی رات بنا دیو نا پاجے بچت کے بڑا کھیر دے دو پیارے جے دو پیران دے دس کی یاری کے دو سبحان اللہ سبحان اللہ اتنی نہیں دو جو دے دے دنیا خدا جو کیا سونے ہو سبحان اللہ کئی پیر فقیر مو جڑا پتا ہے انڈیا دی نکار انڈیا دی بھر پیا الحمدللہ یہ کام تے بندا رہندا سبحان اللہ او بندا تو تقریر تم کون کیا پر من تو اسا کچہری دے جائے جت بعد نصیحت آ مو دوا کے بلائی مکے یقین ہے یہ یقین تم کو گاجو کیو تالا سے کدو دا بھی مجھے لے گیا تے امر کر دو بھائی میں گا لا کے سچی دی اسلام پتہ نہ تھا اور فکر سا سوچ دو کہ اسا کے چاہے چا کڑو پیغام دے اوا کے پیغام سے جن کا حق جو تے حق جو ساتھ دے جو حق آئے گی ہائے ہائے سبحان اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو تے حق علی کا ہے علی حق بے شک سمجھو تھا مجھے مشکل کشا جگہ کا دو اللہ نے اس نے فرمایا کہ حق علی کا ہے علی حق کا ہے مجھے پیار جب ہم خدا رامی علی جو ساتھ دیجو نبی دے آپ کے ساتھ دیجو نبی دے اصحاب کے ساتھ دیجو نبی دے امت دے ولی کے ساتھ دیجو اے علماء کاملین دے کے علماء ربانی دے کے ان دے ساتھ دیجو جو کہ حق سا حل دو تے قیامت جو حق وارا کر سبحان اللہ نعرہ حیدری نعرے تے جڑو جواب دیو جو شیطان بھجی وجے نعرہ حیدری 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 ماشاءاللہ اللہ صحیح ان کے رب العالمین ادرو اجر عطا کرے ادرو اجر عطا کر جھولی ان کے بھرش سبحان اللہ آمین حضرت علی علیہ السلام کی خبر دو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیاز شان جو حدیث بیان کیو او ہر محفل میں کہتا ہے نبی سے فرمایا انا و علی من نور واحد او علی ہکڑے نور منجا پیدا تھا سبحان اللہ سبحان اللہ نہ جو سبحان اللہ او علی ہکڑے نور میں پیدا تھا انا و علی من شجر واحد او علی ہکڑے شجر میں جا سبحان اللہ من احب علی فقط احبنی جے علی سا محبت رکھی تے میں محمد سا محبت رکھی سبحان اللہ من ست علی فقط سبنی جے علی سا بغض رکھے ہو جے علی کے گھٹوں کے گھر آئے تو آقا نام دار کے گھر آئے انا مدینہ تو جو علم و علی ان بابا سبحان اللہ شہر علی ان کے دروازہ آئے سبحان اللہ انا دار رحمت و علی ان بابا
ऐं हिकु मस्जिद जो शहर दरवाज़ो सुभान अल्लाह अली जो छा छा ॿुधायो हीउ गौसे आज़म पंहिंजो बचड़ो आहे अली जो बचड़ो आहे हसनी हुसैन खे त आहे इहो मुंहिंजे मुश्किल कुशा मौलाद जो आहे न तव्हांखे ख़बर आहे हज़ूर अलाम खां पोइ ॿ सिलसिला हलिया घणा हलिया अथव अॻ में ॿुधायो हिकिड़ो सिलसिलो हलियो ख़िलाफ़त ख़िलाफ़त जे सिलसिले में पहिरियों ख़लीफ़ो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ सभई पियो रज़ी अल्लाह ताला पहिरियों ख़लीफ़ो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ॿियो ख़लीफ़ो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला टियों ख़लीफ़ो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला चोथों ख़लीफ़ो मौला अली अलैहि सलाम सभई पियो अलैहि सलाम उहे हुआ ऐं पंजा ख़लीफ़ा हज़रत इमाम हसन ते असां सीदाजा जा ॾाॾा उहे पंजो ख़लीफ़ो पंज حضرت ابو بکر صدیق ہے سبھی تو رضی اللہ تعالی رضی اللہ تعالی ہے پہلو امام نے کو ہے نبی کا پس مولا علی مشکل خوش حال سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ حیدری اللہ پہلو امام مولا مشکل خوش ہے اچھا جب حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ ہو انہیں وقت میں پہلو امام مولا علی مشکل خوش ہے امامت ہے ولایت ہے خلافت آئے دنیا جے سب کاروبار کرنا دنیا جے جو کاروبار آئے جے کہ پان حکومت چوں گا انہی کے ہلاڑ لائے خلافت ہوئی ائی باطنی علم جے کو ہے ولایت جو علم ہے انہی کے ہلاڑ لائے امامت ہوئی جے کہ اسی جے کے سنی ہیں اسی خلافت کے پر کھڑی انداز اسی ولایت امامت کے پر کھڑی انداز اسی ولایت کے پر کھڑی انداز جو اسی حق دا طالب ہوئے حق دا گنڈان کرے گا حق علی سا ہے علی حق سبحان اللہ دعا کے قبر جو کر ایکڑے بار گالی کریا تو جو ذہن پھچن تھا پھچن سمجھ تا اے سائیں کی کی والے تو نشان بابا کو میں پھر پہ مجھے تو نے کہا پہلی معافی تو تھا تو لوگ کے گالاں دے اے سائیں کی کی والے مولانا مولوی الیاس جو ہے کراچی والا میمن تے لکے کے بھی دکھائے چھ جان ہوا لگا لائے مرید دا علامہ پیر دے بیت اللہ دا یا سارے سپاہی بھی جان نے خبر دے بابا راما پیر دا کتنا مان موٹا ہے دا چھ ایک کو راما پیر دے کری تے تے دے کتنا پر دس کی جے سبحان اللہ سمجھا دا لو ہم کوئی گل لگے دی الیاس قادری عیسائی پٹھی والا انہیں شروع میں سلسلہ ہلایا کہ ہم قادری ہے کہہ رہے ہیں قادری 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 سائیں صاحب پر کو بدو تو قادری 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 ٹھیک ہے بابا قادری بہت سوال کے منن والا ہے اسا جو سائیں سلسلہ قادری جو ہے اچھا جڑے کوئی بھری پیٹ بھریو تو ہاں مرتبہ تو عطاری ہے چاہے ہاں ہاں صاحب پہ پیار کا پتو تو کہہ رہے ہیں اسی عطاری ہے
अरे निभागा कल जरे अल्लाह दुकान खोलियो करे सदा कादरी जरे अल्लाह ने दुकान हली नंदी तैयार कईवा धार सदा दा कतारी अच्छा अंतारी का को वरी रिजवी हां अब जो तो ने बटे न खबर खबरदार थे जो हक अली साहब अली हक साहब ये जे अंतारी अंदर साहब के वाला اور کے چلے جو کرے پاکستان دے اندر دیکھ رہے ہو کہ تو انہاں تے کوئی بندے کے لیے سب برابر کر جائے گا نہ ہوتا ہونا روکن نہ جائے یہ مولا مستفیٰ کو شاہ جہاں دشمن ہے آل رسول کے دشمن بھلے سے نہیں سدائے بھلے سے تاری سدائے بھلے کے لیے سدائے پر انہاں نے انہاں نے پٹ جو یا کل بھلے یاد رکھو دیکھ رہے ہو کہ کوئی جگہ تے جو سا کو سچی بنائے इन जे पुछन ता दियो तवी पाण एड़ा जो दुनिया वाले पुछा दियो असा के दस्तगीर का कोई बेओ को खपे ही असा जो मुर्शिद याद अली मुश्किल पुछाए या बारा इमाम ने या हजरत अब्दुल कादिर जिलानी है जिलानी हसनी हुसैन ने गा दिया दस्तगीर बादशाह जी को मजाक की गाल कोने नजीब तरफ है लकब है अब्दुल कादिर जिलानी जो नजीब तरफ है पर गनी तरफ का भला रहा पीर तरफ का हसनी आए माज तरफ का हुसैन जी आए पीर आए उन्हें जा पाण पूरी दे हजरत अली حضرت علی نے دشمن زادی ملائے رہا ہے سائی پٹی والا ایتھے مجھے فون میں کوئی ایکڑو میسج آیو ہے وہ یہ نہ پر اسا جا کے بڑا بڑا مفتی کراچی دے زندہ باد یزید کے منن والے زندہ باد یزید کے پوئے ہن دے زندہ باد یا اللہ نے کدے بھی سجدے وچ تا کھڑے ہو جو یا اللہ دے وسطی رہے یا دے وسطی رہے او تے نہیں جو پکا ہو سبحان اللہ سبحان اللہ کچھ کڑی ہو لیو بدر کو असा जे मुरीदन जो जेको वने डेढ़ खबर ख्याल आयो सही मदद करो चाहे हासे मदद करो बिस्मिल्लाह वो मदद तो कह दियो है सही अतारी जो है ये फलाने जो है वो गफारी जो है सतारी जो अरे बाबा अमीन ते करे मदरसा खोलियो ना भी पाठ खोलियो उनके कादरी रखो ना लो सुभान अल्लाह फायदे दिलाने को फायदे सुभान फायदे को से आयो रखो फायदे से दूर को मशा दिलाने रखो सुभान एड़ा नाला रखो आई फाजा के दस्ता खोलियो बहु असाने मुरीद ने मदरसा खोले पो सही खमलू को खन कुर्बानी वो अन्न लए पो वो चंदा वतन को नन भी बाहर आगे मौके के वजे पाजे पाजे माइटन का चंदा भर खड़ी जो कसम खुदा जो उन जो मकसद पढ़ाण कोने उन जो मकसद है कारोबार कर ऐ यो कारोबार न तमी मकसद दे वाले करो तमी मदरसा खोलियो ते मेहरबानी करे इन में बाहर पढ़ाए सुठे सुनी आलम का बाहर पढ़ायो ताला से आवाज बचन के नेमत पछे आमीन आओ इंडिया रो इंडिया इंडिया जा ले विस्तर था जब दे पूरी जन मोजी गाल के मलहू से खास तक दे अब थका दो रे थका दो आगो उन्होंने मलहू से खास तक दे हन वट वट आई 60 करोड़ रुपए जो मदरसो का है सुभान 60 करोड़ इंडिया जा फायदा कर जा एक अरब हुई करो ओ वो सरमाए हुए जिलानी जमाए सुभान अल्लाह बाहर में था लग 7 एकड़ बनी 7 करोड़ में अगर खरीद गई जिलानी जमाए दे बुरी दिन खरीद गई मुंह कौन गई उन्हें बुरी दिन कर दिया अच्छा छो गई वो खरीद वो आवाम मगर बेद के चंदा दी दावा बे को उन्हें पहचान ना तो छोटा बे जे बाहर के पानी दियो अभी पांचों बाग पोखियो पांचों बाग पोखियो ने के पानी दे ने पांच बच्चा पाछे मुझे तो कौन हो उन बे ने चंदा बंद करे वो चंदो कोठो करे अल्हम्दुलिल्लाह आज साई 7 करोड़ जो मदरसो ने कायम की जो है बाड़मेर में ये जे नालो है ताज जिलानी फाउंडेशन सुभान अल्लाह ये जिलानी आई ਦੇਉ ਤੇ ਪਲਾਟਿੰਗ ਕਰੇ ਪੂਰੀ ਦਿਨ ਤੇ ਰਹਿਣ ਦਾ ਪਲਾਟ ਰਸਤੇ ਅਗ ਮੈਂ ਨਾਮ ਉਹਨੇ ਜੋ ਨਾਦਾਨ ਕਿ ਤੋ ਜ਼ਿਲਾ ਦੀ ਨਗਰ ਤਾਜ ਨਗਰ ਜੇਕਰ ਅਭੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਮੁਰੀਦ
پان میں گڈی کرے یہ جے کھلو میں نے جو تو یہ گڈ کرے یہ چندا گڈ کرے ہمیں پان دے کرے عمر کوٹ دے شہر میں بابا کوئی مکے دے اپ رحم عطا کر اہی تو جو قبول تھیو اب اہی مولوی صاحب ہی جے کو قبولی تے مدرسہ کھولن چاہے میں کہ نہیں چاہیے فقیر دا پیسہ اب آیا اے انہاں کے دیڑے درویش تاجا ہن بس ہن پیسہ کے بس کرے پیسہ وا کے کمی دا ابھی پوری سبھی کرتی عمر کوٹ میں ایک لوگ مدد تو قائم کرے دورے نالے میں ایک لوگ مدد تو قائم کرے چھاترے میں ایک لوگ مدد تو قائم کرے چھوڑ میں ایک لوگ مدد تو قائم کرے غلام نبی شاہ میں کرے کہ پرے میں کرے اماں جی دولت امی پانے ہتھن میں رکھو امی پانے بچت کے پڑھایا پانے جانے کے پڑھایا امی بیل کے سودا بیٹے پٹے سودا رکھو امی دستگیر بھاسا جا پوری دے ہو کو کہیں جو پیر کو کہیں جو پیر مدرسے میں سبحان اللہ سبحان اللہ آو ان لاؤڈ آواز سان گڈو گڈ سبنی پیرن کے بھی گزارش کر دس تے درگاہ شریف تے بھی اکڑو مدرسہ قائم کر دے سبحان اللہ جو تے درگاہ شریف تے بھی اکڑو مدرسہ ننڈو یا بڑو پر قائم کر بول دے پورے جو شاہ کا ساجے مریدن میں ننڈو بڑو ہو جے مدرسہ اگے قائم ہے نہ کو نالال کی تے دیو نالال کی جے پیران دے تسگی دے نالے سبحان اللہ تے نالے میں نے ہاتھ بیڑے ہی پا بیڑے ہی پا اے یاد رکھو پنی طریقت میں مت جو تواں دی طریقت قادری ہے قادری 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 ہر مرید انہیں ہندوستان جو دیکھو بسا جو مرید ہے وہ پانچو تعارف کرائی جو اسے ہم قادری ہے سبحان اللہ مرزا خدا باد سے اپ سب دے دو دیکھو بس ہندوستان جو مرید تعارف کرائی جو ہے سیا وہ قادری فقیر ہے سبحان اللہ الحمدللہ اسی بھی قادری فقیر رہی پر اسا کے کو کن کھلن اسا دی جن دی چھتے دے کھلن نہ تا سارے مانو کچھ سولا سبحان اللہ اسا نے مولا ایڑو لباس مراد حضور جی کی گود مبارک حضور جی سجی سیدھے کی گود مبارک سبحان اللہ سنوار میں جائے ہے محبوب کریم نے سجی زندگی گود با دیا ہے اے پیران پاتو ہے وہ اچھو پاتو ہے اے مدد کاری دی ساتھ بدیا ہے سبحان اللہ اے کاری دی ساتھ لگا ہے سنت رسول ہے اچھو پر بھوک جائے ہے ساوک جائے ہے ہی کو نہ جو نہ جائے ہے وہ جائے ہے مگر جا ساکتا دنوں ہی آئے تب محبوب کریم کی سنت پہ بدور سبحان اللہ اج مولوی اسد کا ہے جو سر تلاوت کرنا ہے کارو پر تو بدلو مجھے دل دادی خوشی ہے پر او شرم تو پہ تے تے مو جو کر تو ہے اے کاری دوست دا نا ہے آقا قریب ہی ائے سبحان اللہ باقی بیو رکھو نتی سکو تا انکار کو دے سندھی تو بھی پائے سکو تا کہ بھیا اے اللہ سے یہ ماں کر کو ہدایت نصیب کرے آمین اللہ سے ہم کے ہدایت نصیب کرے آمین مولوی صاحب 1500 دن دی نائن عمر صاحب جی تمام امان رکھو دادا مولوی یہ تو اصغر سمو اسا جو مرید ہے کروڑے دے ہن دا ہن عمر کو رہ دو کہ جن مرید دے میں کوئی پیسہ داری امان نہیں لگا جڑے کو مرید اسا جو مدد دے لا اوتے اچھے تو لگے مدد دے لا جی انشاءاللہ اب ہم جو گاڑی سمجھو گے کو نہ سمجھو اس کو سارا میں مجھے چھٹ دو ہاں جو کدو کو ہاں قابو ہے وہ بسارا ماما کی رعایت نہیں ہوں پان کو دے گالا سے کہ ہم لوگوں کو پر ہاں نے ہم گالا نہیں لگا ہاں کے بس کو سپاہی بس کر بھلے لگا ہوں سبحان اللہ
تاج سائی تاج سائی اے دستگیر اے دستگیر اب ابو بھیج دستگیر اصل دار آئے بھیج دستگیر بھیج دستگیر کے دار آئے دستگیر مہربانی کرے پانچ مرشد جی درگاہ ہے مرشد جی خانقاہ کا مضبوط پکڑو سیاست بھائی ہر ہنی بابا سیاست جترو نقصان اسا پیرن کے رسایو ہے جترو جماعتن کے رسایو ہے اترو تو نقصان اسا دے ملک کے پکڑو اترو نقصان اسا کے سیاسی مان رسایو ہے پر مجبوری ہے اسی پاڑ سیاست پہ سیاست پہ ہننو پے تو اسی انہیں کر ہنڈا ہے پاکستان تعمیر ترقی کی اسا دے دین مان تنگل اسا دے جیلا جی جماعت دی ترقی کی مگر افسوس ہے اسا دے جیلا جی جماعت دے کو حکم کون تو دے نسی پیر جیلا جی جیلا جی جماعت دا کچھ کرنا سکو نہ وری انہوں نے کہا کہ چاہی سکو اٹھی سکو جن کے ساتھ ووٹ دیا رہا نہ وری انہوں نے کدے اکیوں کھولے دیتو آتو جیلا جی جماعت دے رہے تھے اور جاتا ہے کہ جیلا نے جمائے ایکڑو اگر یاد آتا ہے یا آخری گاہ آتا ہے مجھے ہکڑے گفتے تھے جگڑا کے عمل پر جگڑا وہاں دنیا نے ترقی نہ مانا اور آوان جو جواب دا رہا ہے سبحان اللہ آوان جو جواب دا رہا ہے جدے الیکشن کے دیا حالانکہ الیکشن کے موقع کو نہیں پر آوان کے نہیں سمجھے آوان کی گاہ آتا ہے جدے الیکشن نے دیا نہ پوچھو سب کو مانو پانچ جو بچوں نے جب پوچھا کر دو ہے یہ آوانی تباہی ہے یہ آوانی آبادی کو نہیں یہ آوانی بربادی ہے چار مانو سا جا جگہ جگہ سیاسی مانو اگر بنتا انہیں جگہ جگہ چار لکھ مانو سا کرتا مہربانی کرے پان میں ہک جو بدھی گئی ہو اے بدھی نہ ڈوڑو اس درگاہ پہ بھی جو شاہدہ نہیں جے کو سیاسی مانو روانے تھے انہیں کہتے بابا سب کو پیر مرید جوے تو وہ مجھے پیر جے درد ہے تو وہ ابھی بھی نہیں ہو ساتھے دستگی جے درد ہے اتے ہوئے بابا کے بول بول تابی کے مجھے بدھی کرے ہو آواز اگت دے آواز عزت دے آواز یہ آپ کو پھوک دے یہ اگر میں دوا کے ذرا لکھی لگی ہوگی آواز جو لوگوں نے دو اسا پیر دیو اسا ہمیشہ پر آیا نہ رہا آیا
صلى الله عليه وسلم.
سلام سلام شعر پڑھوں گا سب ادب نہ ہوتی بھی مصطفی جانِ رحمت Hey,